नाज़रीन, सूरह अल-फुरकान की आयत नंबर 62 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कहना है, वहुवल्लज़ी जअल अल-लैला वन-नहारा खिलफतन, और जो कुछ भी नजर आ रहा है वही जात है। कर दिया रात और दिन एक दूसरे के पीछे आ जा रहे हैं। नाज़रीन, पहले रात है, उसके पीछे दिन आ जाता है, फिर रात दिन के पीछे आ जाती है, फिर दिन रात के पीछे आ जाता है, दोनों एक दूसरे के पीछे आ जा रहे हैं। नाज़रीन, गौर करें, अगर सूरज के जमीन के गिर्द घूमने से दिन और रात हो रहे होते तो सिर्फ और सिर्फ यह कहा जाता कि रात दिन की साबिक हो रही है, या रात दिन के पीछे जा रही है, या दिन आगे आगे जा रहा है। लेकिन यहां दोनों के चलने का जिक्र किया गया और दोनों एक दूसरे के पीछे जा रहे हैं। मिसाल के तौर पर नाज़रीन, एक दायरा हो, उस दायरे पर एक तरफ एक शख्स खड़ा हो और ऐन दूसरी तरफ एक दूसरा शख्स खड़ा हो, दोनों का रुख आगे को हो और दोनों एक ही रफ्तार से उस दायरे में दौड़ना शुरू कर दें, जिससे दोनों के दरमियान ना ही फासला कम होगा ना ही फासला बढ़ेगा और यूं नजर आएगा जैसे दोनों एक दूसरे के पीछे भाग रहे हैं। अगर आप यह तय करना चाहें कि उनमें से आगे कौन है और पीछे कौन, तो यह फैसला नहीं कर पाएंगे। अगर यह देखेंगे कि आगे कौन है और पीछे कौन, तो दोनों ही एक दूसरे के आगे और पीछे दौड़ते हुए नजर आएंगे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि बिल्कुल ऐसे ही रात और दिन एक दूसरे के पीछे जा रहे हैं, और यह सिर्फ और सिर्फ इसी सूरत मुमकिन है कि जमीन गेंद की तरह गोल हो, खला में मुअल्लक हो, उसके एक तरफ अंधेरा और दूसरी तरफ रोशनी हो और दरमियान में जमीन अपने ही महवर पर घूम रही हो, जिससे बिल्कुल ऐसा ही होगा कि रात और दिन एक दूसरे के पीछे जा रहे हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पर मनाजर देख रहे हैं, यूं इस आयत में भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल सराहत के साथ ये बात वाज़ेह कर दी कि जमीन गेंद की तरह गोल है और अपने ही महवर पर घूमने से रात और दिन का इख्तिलाफ हो रहा है। फिर नाज़रीन, इसी को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में मजीद एक और पहलू से भी वाज़ेह कर दिया। आपको स्क्रीन पर इस वक्त सूरह ज़ुमर की आयत नंबर 5 नजर आ रही है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, युकव्विरुल लैला अलन नहारी व युकव्विरुन नहारा अलल लैली। नाज़रीन, ये आयत भी चौंका देने वाली है। कव्विर अरबी में कहते हैं किसी शय को घुमाना जिस वजह से दूसरी शय उस पर चढ़ रही हो, और युकव्विरो कहते हैं कि मुसलसल अपने ही महवर पर घूम रहे होना जिससे उस पर कुछ चढ़ रहा हो। इस आयत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, खुद ही घूम रहे हैं रात और दिन, यानी जमीन का वो हिस्सा जो अंधेरे में है जिससे उस पर रात होती है, और जमीन का वो हिस्सा जो रोशनी में है जिससे उस पर दिन होता है। जमीन के दोनों हिस्से ऐसे घूम रहे हैं जैसे किसी शय को अपने ही महवर पर घुमाए जाने से उसका एक रुख दूसरी तरफ जा रहा होता है। बिल्कुल इसी तरह जमीन घूम रही है, जिससे जमीन का वो हिस्सा जो अंधेरे में होता है उस पर दिन चढ़ रहा है, और जो रोशनी में होता है उस पर अंधेरा चढ़ रहा है। यह सिलसिला मुसलसल चल रहा है। नाज़रीन, ये बात आप पहले ही जान चुके हैं कि कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल वाज़ेह कर दिया कि जमीन गेंद की तरह गोल है, लेकिन ऐसे खलक किया कि वो सपाट खसूसियात की हामिल है। जमीन का ना तो कोई कोना है और ना ही कोई किनारा। अगर आप चलते हैं तो जिधर भी रुख करके चलें, चलते ही जाएंगे, कभी कोई किनारा नहीं मिलेगा, ना ही कोई कोना आएगा कि आपको वहां से दाएं या बाएं या पीछे मुड़ना पड़े। जमीन में हर लिहाज से तसलसल ही मिलेगा। यूं भी नाज़रीन, कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वाज़ेह कर दिया कि जमीन गेंद यानी गोले की तरह गोल है। जमीन एक गोला है जो अपने ही महवर पर घूम रहा है, जिससे उस पर रात और दिन चढ़ रहे हैं। अब नाज़रीन, आप खुद फैसला करें कि यह मुल्ला, पंडित, पादरी वगैरह समेत तमाम का तमाम मजहबी तबका, यह तबका सच्चा है कि जमीन नहीं बल्कि सूरज जमीन के गिर्द घूमने से दिन और रात हो रहे हैं, या अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कलाम हक है। यह फैसला करना कोई मुश्किल नहीं, हकीकत हर लिहाज से आपके सामने है। वैसे भी आप यह जान चुके हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, रात और दिन का इख्तिलाफ उलिल अलबाब के लिए आयात हैं, ना कि उनके लिए जो अकायद वाले हैं। अकायद वाले तो जो आंखों से देख रहे हैं उसी को असल और मुकम्मल हकीकत समझते और मानते हैं।
आप ये बात जान चुके कि एक मकाम पर अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने रात और दिन के इख्तिलाफ को उलिल अलबाब के लिए आयात करार दिया कि ये उलिल अलबाब के लिए आयात हैं। ये उन लोगों के लिए आयात हैं जो अपनी आंखों कानों को हर लम्हे खुला रखने वाले हैं, जो दिल से गौर करने वाले हैं, जो कभी भी किसी नतीजे को आखिर और कुल समझकर दिमाग में डालकर उस पर ताला नहीं लगाते, बल्कि वो दिलो दिमाग के दरवाजे खुले रखते हैं, हर वक्त गौर व फिक्र करते हैं। अगर पहले सामने आने वाली बात में कोई कमी कजी या नुक्स वगैरह सामने आता है तो उसकी इस्लाह कर लेते हैं, उसी पर डटे नहीं रहते। और अगर पहले वाली बात, नतीजा या नजरिया गलत साबित हो जाए तो उसे दिमाग में नहीं रहने देते, बल्कि उसे दिमाग से निकाल बाहर करते हैं। और नाज़रीन, ऐसे लोगों के बरक्स उनके लिए आयात नहीं है जो किसी भी बात को, किसी नतीजे को कुल और आखिर समझते हुए दिमाग में डालकर उस पर ताले लगा देते हैं, गौर व फिक्र के दरवाजे बंद कर देते हैं, यानी अकायद बना लेते हैं, अकायद वाले लोग। फिर इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने दूसरे मकाम पर सूरह अल बकरा की आयत नंबर 164 में इख्तिलाफुल लैल व नहार का जिक्र करते हुए कहा, ला आयातिन लिकौमिन याकिलून, अकल रखने वालों के लिए, सोचने समझने वालों के लिए आयात हैं। यानी जिनमें अकल नहीं है, जो सोचने समझने की सलाहियत नहीं रखते, जो बेवकूफ जाहिल हैं, उनके लिए आयात नहीं है, बल्कि वो रात और दिन के इख्तिलाफ को जो उन्हें आंखों से नजर आ रहा है, उन्हें आयात की बजाय बय्यनात समझते हैं। यानी वो इनमें गौर करके छुपी हुई हकीकत को जानने की बजाय जो आंखों से नजर आ रहा है, उसी को हकीकत और मुकम्मल समझते हुए अपना अकीदा बना लेते हैं और अपने अकायद बनाए हुए हैं। फिर नाज़रीन, तीसरे मकाम पर सूरह यूनुस की आयत नंबर 6 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने यूं कहा, ला आयातिन लिकौमिन यत्तकून, बचने वालों के लिए आयात हैं। यानी कि उनके लिए आयात हैं जो दुनिया और आखिरत में अल्लाह के गजब से, अजाब अलीम से बचना चाहते हैं, जो अल्लाह के गजब से बचने वाले हैं। यूं वो इनमें गौर व फिक्र करते हैं और हक को पहचान कर ना सिर्फ उस पर अमल करते हैं, बल्कि यूं दुनिया और आखिरत में बचने वालों में से हो जाते हैं। मगर जो बचना नहीं चाहते, जो अल्लाह के कानून में अल्लाह के गजब से बचने वाले नहीं हैं, जो दुनिया और आखिरत में हलाकत का शिकार होंगे, जिनका मकसद दुनियावी मालूमात का हसूल हो, जो आखिरत के बारे में राय बराबर भी इल्म ना रखते हों, ना उसका यकीन हो, तो वो इन्हें आयात तस्लीम करके इनमें गौर फिक्र से हकीकत जानने की बजाय आयात को ही असल और मुकम्मल हकीकत समझते हुए दुनिया व आखिरत में खसारे का सौदा करते हैं। यूं ना उन पर दुनिया में आने का मकसद वाज़ेह होता है और ना उसे पूरा कर पाते हैं, उल्टा जहालत को हक का नाम देकर दलालुम मुबीन में होते हैं। अब नाज़रीन, हकीकत आपके सामने है, फैसला आपके अपने हाथ में है कि आया आप बचने वालों में से होना चाहते हैं या जो दुनिया और आखिरत में हलाकत का शिकार होंगे उनमें से होना चाहते हैं। फैसला आपके अपने हाथ में है, आया अकल से काम लेते हुए सोचते समझते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, या फिर बेअकल व बेवकूफ जाहिल होने का सबूत देते हैं। फैसला आपके अपने हाथ में है कि आया आप अपने आंख कान दिलो दिमाग खुले रखते हैं और उलिल अलबाब में शुमार होते हैं, या फिर बंद और बुट दिमाग जो अबाओ अजदाद से नस्ल दर नस्ल मुंतकिल हुआ, उन्हीं अकायद के हामिल अल्लाह के कानून में शरत दुआब साबित होते हैं, बंदर और खंजीर साबित होते हैं। यह फैसला आपके अपने इख्तियार में है। बढ़ते हैं नाज़रीन आगे और इनके सूरज, चांद, जमीन, रात और दिन के इख्तिलाफ के हवाले से बाकी नजरियात को भी आपके सामने रखते हैं और इनके अकायद और नजरियात के बरक्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में क्या हकायक बयान किए वो भी खोल खोल कर आपके सामने रखते हैं। नाज़रीन, इनका कहना है कि जमीन का एक ही मशरिक है और एक ही मगरिब, यानी इनके मुताबिक जो इनके अकायद हैं, इनका अकीदा यह है कि जब सूरज तुलू होता है तो पूरी दुनिया के लोगों पर बैक वक्त तुलू होता है। यूं पूरी दुनिया के लोगों के लिए एक ही मशरिक साबित होता है, एक ही मशरिक है, और फिर पूरी दुनिया के लोगों पर एक ही वक्त में गुरूब होता है, यूं एक ही मगरिब बनता है। यानी इनका अकीदा यह है कि एक ही मशरिक है और एक ही मगरिब। लेकिन कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस बारे में क्या कहा, यह भी आपके सामने रखते हैं। इस वक्त आपको स्क्रीन पर सूरह रहमान की आयत नंबर 17 नजर आ रही है। उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कहना है, रब्बुल मशरिकैन व रब्बुल मगरिबैन, रब है दो मशरिक और रब है दो मगरिब, मशरिकैन और मगरिबैन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बिल्कुल खोलकर दो टोक अल्फाज में वाज़ेह कर दिया
بالکل واضح الفاظ میں کہا کہ ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب نہیں بلکہ دو مشرق ہیں اور دو ہی مغرب ہیں۔ ناظرین غور کریں، ان کے عقیدے کے مطابق تو سورج ایک ہی مخصوص مقام سے طلوع ہوتا ہے اور ایک ہی مخصوص مقام پر جا کر ڈوب جاتا ہے، یعنی ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب۔ لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس عقیدے کا رد کرتے ہوئے یہ بات کہی کہ ایک نہیں بلکہ دو مشرق اور دو ہی مغرب ہیں۔ اور ناظرین جب قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دو مشرق اور دو مغرب کا ذکر کیا، جب یہ بات سامنے آئی تو قرآن پر ایمان لانے کے دعوے داروں کی اکثریت نے مشرقین اور مغربین کی طرح طرح کی تعویلات کی، لیکن اس کے باوجود یہ لوگ اپنے مقاصد میں ناکام رہے۔ کوئی ایک بھی شخص ایسا نہیں ہوا کہ جو اس کا جواب دے سکا، کیونکہ قرآن نہ صرف مشرقین اور مغربین، دو مشرق اور دو مغرب کی بات کرتا ہے، بلکہ قرآن مشارق و مغارب، بہت سی لاتعداد مشرق اور بہت سی لاتعداد مغرب کی بات کرتا ہے، جیسا کہ آپ ان آیات میں دیکھ سکتے ہیں۔ سورہ الاعراف آیت نمبر 137 مشارق الارض و مغاربہا، سورہ صافات آیت نمبر 5 ورب المشارق، سورہ المعارج آیت نمبر 40 برب المشارق و مغارب۔ ناظرین آپ نے دیکھا قرآن میں 3 مقامات پر لفظ مشارق اور 2 مقامات پر لفظ مغارب کا استعمال ہوا۔ قرآن میں مشارق کا لفظ 3 بار استعمال ہونا یہ انتہائی حکمت سے لبریز ہے۔ مشارق کا لفظ 2 کی بجائے 3 بار صرف اور صرف اسی صورت میں استعمال ہو سکتا ہے کہ سورج زمین کے وجود میں آنے کے بعد میں وجود میں آیا، جس سے مشارق ہوئے، پھر مغارب جو مشارق بھی ہوئے اور مشارق جو مغارب بھی ہوئے، یوں 3 بار مشارق بنے گا اور 2 بار لفظ مغارب وجود میں آئے گا۔ یوں ناظرین قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالی نے یہ عظیم راز بھی کھول کر رکھ دیا کہ زمین پہلے وجود میں آئی اور زمین کے بعد سورج وجود میں آیا۔ اب ناظرین ایسے لوگ جن کے عقیدے کے مطابق ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب ہے، یعنی سورج ایک ہی مقام سے طلوع ہوتا ہے اور ایک ہی مقام پر جا کر ڈوب جاتا ہے، جب قرآن میں مشرقین اور مغربین الفاظ آئے تو انہوں نے ان الفاظ کی طرح طرح سے تعویلات کرنے کی کوشش کی۔ جب انہوں نے تعویلات کی تو مشارق و مغارب ان الفاظ سے ان کی تعویلات کا تصادم ہوا۔ مشارق و مغارب کی ایسی کوئی تعویل کرنے میں ناکام رہے کہ جس میں مشرقین اور مغربین کا بھی احاطہ ہو جائے، یوں یہ ہر طرح سے ناکام رہے اور لوگ سوالات نہ اٹھائیں۔ اس وجہ سے انہوں نے ان باتوں کو، ان الفاظ کو، ان چیزوں کو چھپانا شروع کر دیا، ان کو سامنے لانے سے گریز کرتے رہے تاکہ نہ ہی ان کی کوئی پول کھلے اور نہ ہی لوگ سوالات اٹھائیں۔ لیکن ناظرین حقیقت تو یہ ہے کہ جب بنیاد ہی غلط ہو تو پھر حق کیسے سمجھ آ سکتا ہے؟ ان لوگوں کا معاملہ یہ ہے کہ یہ لوگ قرآن سے حق کو نہیں سمجھنا چاہتے، بلکہ یہ اپنے آباء و اجداد سے نسل در نسل منتقل ہونے والے عقائد کی تائید و تصدیق میں قرآن کھولتے ہیں۔ جب قرآن تصدیق کی بجائے ان کے عقائد و نظریات کی تردید کرتا ہے تو یہ لوگ قرآن سے حق حاصل کرنے کی بجائے الٹا اپنے عقائد و نظریات کو قرآن پر چسپاں کرنے کی سر توڑ کوشش کرتے ہیں، اور آج تک یہی کر رہے ہیں۔ ان میں سے کوئی یہ کہتا ہے کہ دیکھو سورج جہاں گرمیوں میں طلوع ہوتا ہے وہاں سے سردیوں میں طلوع نہیں ہوتا، سردیوں اور گرمیوں میں طلوع و غروب کے الگ الگ مقامات ہیں۔ یوں اس طرح 2 مشرق اور 2 مغرب ہوتے ہیں جن کا قرآن میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ذکر کیا، مشرقین اور مغربین۔ اور پھر ناظرین میں سے کچھ لوگوں نے اس نظریے کو ایک دوسرے پہلو سے بیان کیا کہ دیکھو ایک مشرق جہاں سورج طلوع ہو رہا ہے اور ایک مغرب جہاں سورج غروب ہو رہا ہے۔ اب پیچھے رہ گئے شمال اور جنوب، تو ایک مشرق شمال یا جنوب اور ایک مغرب شمال یا جنوب، ان دونوں میں سے ایک۔ تو یوں شمال اور مشرق 2 مشرقین اور مغرب اور جنوب 2 مغربین، اس طرح سے انہوں نے تعویلات کی۔ لیکن ناظرین قرآن ان کے ایسے بےہودہ دلائل کو اس وقت جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دیتا ہے اور ان کو منہ کی کھانی پڑتی ہے جب قرآن مشرق اور مغرب یعنی ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کا ذکر کرتا ہے۔ قرآن ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کو مشرقین اور مغربین
اور قرآن ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کو مشرقین اور مغربین کے علاوہ مشارق و مغارب بھی قرار دیتا ہے، یعنی بہت سی لاتعداد مشرقیں اور بہت سی لاتعداد مغربیں۔ جیسا کہ آپ سکرین پر ان آیات کو دیکھ سکتے ہیں جن میں صرف اور صرف ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کا بالکل واضح الفاظ میں ذکر موجود ہے۔ ناظرین، قرآن میں 6 مقامات پر لفظ مشرق اور 6 مقامات پر لفظ مغرب کا استعمال ہوا ہے، جیسا کہ آپ آیات کو سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ سورہ البقرہ آیت نمبر 115 وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 142 قُلِ اللَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 177 177 قِبَلَ الْمَشْرِقِ وَالْمَغْرِبِ، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 258 من المشرقی اور آگے جا کے من المغربی، سورہ شعراء کی آیت نمبر 28 رب المشرق والمغربی، اور پھر آخر میں سورہ المزمل کی آیت نمبر 9 رب المشرق والمغربی۔ ناظرین، آپ نے دیکھا کہ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے نہ صرف ایک ہی مشرق اور مغرب کا ذکر کیا، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کو مشرقین اور مغربین بھی کہا، پھر اسی ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کو مشارق اور مغارب بھی کہا۔ یوں جس طرح یہ لوگ 2 مشرقیں اور 2 مغربیں بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو اپنے ہی عقیدے ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب کا رد کر رہے ہوتے ہیں، اور پھر جب ایک کی بجائے 2 مشرقیں اور 2 مغربیں بنانے کی کوشش کرتے ہیں تو اسے بیک وقت ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب ثابت نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ جب انہوں نے مشرقین سے مراد 2 الگ الگ مشرقیں بنا دیں، الگ الگ مقامات بنا دیے، تو پھر وہ 2 الگ الگ مقامات کو ایک کیسے کہا جا سکتا ہے؟ قرآن میں ایک ہی مشرق و مغرب کو مشرقین و مغربین، پھر ایک ہی مشرق و مغرب کو مشارق و مغارب کہا گیا، یعنی بہت سی مشرقیں اور بہت سی مغربیں۔ ناظرین، اس کی حقیقت کیا ہے اسے آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ آپ یہ بات پیچھے جان چکے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے بالکل واضح کر دیا کہ زمین گیند کی طرح گول ہے، اور آپ یہ بھی جان چکے کہ رات اور دن کا اختلاف کیسے ہو رہا ہے، رات اور دن کیسے آ جا رہے ہیں۔ رات اور دن سورج کے زمین کے گرد گھومنے کی وجہ سے نہیں، بلکہ زمین کے اپنے ہی محور پر سورج پر گھومنے کی وجہ سے آ جا رہے ہیں۔ قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالی نے بالکل واضح کر دیا کہ لیل تھی، روشنی ناظرین بعد میں آتی ہے۔ ایک طرف اندھیرا ہے اور دوسری طرف سورج کی روشنی، درمیان میں گیند کی طرح گول زمین خلا میں معلق ہے، اور رات اور دن کے اختلاف کے لیے اپنے ہی محور پر گھوم رہی ہے۔ اب غور سے دیکھیں تو نہ ہی روشنی آگے پیچھے ہو رہی ہے، روشنی سفر کر رہی ہے، اور نہ ہی اندھیرا آگے پیچھے ہو رہا ہے، اندھیرا سفر کر رہا ہے۔ یوں روشنی اور اندھیرے کے درمیان ایک لائن لگا لیں، زمین کے اوپر ایک لائن لگا لیں جو کہ روشنی اور اندھیرے کی سرحد ہے، حد ہے۔ وہ آپ کو سکرین کے اوپر چاند نما ایک لائن نظر آ رہی ہے۔ اس لائن کے ایک طرف اندھیرا ہے اور دوسری طرف روشنی۔ اب ناظرین، آدھی زمین پر رات ہے جو اندھیرے میں ہے، اور آدھی زمین جو روشنی میں ہے اس پر دن ہے۔ ایک مقام ہے جو اندھیرے اور روشنی کی حد ہے، یہ حد ایک طرف کے لوگوں کے لیے طلوع، تو عین یہی مقام دوسری طرف کے لوگوں کے لیے مقام غروب ہو گیا۔ یوں یہ بن گیا ایک مشرق اور ایک مغرب۔ اب جب زمین گھوم کر اس کا مشرق والا حصہ دوسری طرف جاتا ہے تو مغرب یعنی سورج ڈوبتا ہوا نظر آتا ہے۔ یوں ایک طرف کے لوگوں کے لیے غروب، تو عین وہی مقام زمین کے دوسری طرف والوں کے لیے مقام طلوع ہوتا ہے، سورج طلوع ہو رہا ہوتا ہے۔ یوں ایک مشرق اور ایک مغرب یہ ہو گئے۔ یوں آپ ناظرین غور کریں کہ ایک ہی مقام یعنی مشرق اور مغرب، یہ مشرقین اور مغربین، یعنی 2 مشرقیں اور 2 مغربیں بن جاتے ہیں۔ ایک ہی مقام، مقام مشرق اور مغرب، مشرقین اور مغربین بن گیا۔ اور زمین کے گھومنے سے زمین کا ایک ایک انچ جب اس مقام سے گزر رہا ہے، یہ جو روشنی اور اندھیرے کی حد ہے، زمین کا ایک ایک انچ جب اس مقام سے گزر رہا ہے تو پھر ہر لمحے طلوع بھی ہو رہا ہے اور غروب بھی ہو رہا ہے۔ یوں یہی ایک مقام مشارق اور مغارب بھی بن جاتے ہیں۔
یعنی یہی مقام، یہ ایک مقام بہت ساری لاتعداد مشرقیں اور بہت سی لاتعداد مغربیں بن جاتا ہے۔ ناظرین، یہ دہلا دینے والے حقائق آج آپ کے سامنے ہیں۔ اب ذرا غور کریں کہ اگر آباء و اجداد سے نسل در نسل منتقل ہونے والے عقائد کو قرآن پر چشمہ کرنے کے بجائے قرآن کی صحیح ترجمانی کی ہوئی ہوتی تو یہ ایک ایسا طوفان اٹھتا کہ دنیا میں کوئی بھی انسان ایسا نہ ہوتا جو قرآن کے قریب آئے بغیر رہتا اور دنیا اور آخرت میں فلاح نہ پاتا۔ یوں دنیا کے آج جو حالات ہیں یہ حالات نہ ہوتے۔ اب آپ خود غور کریں اور بتائیں کہ قرآن کے مجرم کون ہیں، اللہ کے مجرم کون ہیں؟ وہ کون لوگ ہیں جو قرآن کے ترجمان بنے ہوئے ہیں حالانکہ وہ اس کے اہل نہ تھے، جنہوں نے صحیح ترجمانی کرنے کے بجائے اپنے آباء و اجداد سے نسل در نسل منتقل ہونے والے خود ساتہ عقائد و نظریات کو قرآن پر تھوپنا شروع کر دیا، قرآن پر تھوپتے رہے اور آج بھی تھوپ رہے ہیں۔ قرآن کو اپنے من پسند تراجم و تفاسیر کی صورت میں بگاڑنے کی بھرپور کوشش کی اور آج تک کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ کون لوگ ہیں؟ حقیقت آپ کے سامنے ہے۔ علماء کے نام پر اللہ کے دشمنوں کی حقیقت آج آپ کے سامنے ہے، جنہیں نہ تو لفظ دین کا علم ہے اور نہ ہی لفظ اسلام کا علم، اور زمین پر اللہ کے ترجمان بن کر انسانیت کی رہنمائی کے دعوے دار بن کر بڑی بڑی مسند پر براجمان ہیں اور انسانیت کو گمراہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑ رہے۔ یہ انسانیت کے ساتھ، تمام مخلوقات کے ساتھ، یہ اللہ کے ساتھ دشمنی کرنے میں کسی بھی حد تک جانے سے گریز نہیں کر رہے۔ اور ناظرین، آج نہ صرف یہ دہلا دینے والے، چونکا دینے والے حقائق آپ کے سامنے ہیں، بلکہ ان علماء کے نام پر انسانیت کے دشمنوں کی حقیقت بھی آپ کے سامنے ہے۔ اور ناظرین، یہی اس وقت محمد رسول اللہ علیہ السلام نے کہا تھا کہ سورج جہاں غروب ہو رہا ہے وہیں سے طلوع ہو رہا ہے، کیونکہ ایک ہی مشرق اور ایک ہی مغرب نہیں ہے بلکہ دو مشرقیں اور دو مغربیں ہیں۔ جہاں سے آپ کے لیے طلوع ہو رہا ہوتا ہے عین وہی مقام دوسری طرف والوں کے لیے مقام غروب ہوتا ہے، اور جہاں سے آپ کے لیے غروب ہو رہا ہوتا ہے تو عین وہی مقام دوسری طرف والوں کے لیے مقام طلوع ہوتا ہے۔ ناظرین، یہی وہ راز تھا جس کے بارے میں محمد علیہ السلام نے کہا تھا کہ یہ الصاد کی پہلی آیات سے ہے۔ محمد علیہ السلام کے وقت کسی کو علم نہ تھا اس حقیقت کا سوائے اللہ کے رسول محمد رسول اللہ علیہ السلام کے اور ان کے چند خاص اصحاب کے۔ ناظرین، یہی وہ حقیقت تھی جس کے بارے میں رسول اللہ علیہ السلام نے کہا تھا کہ آج کوئی بھی اسے تسلیم نہیں کرے گا، لیکن کل کو جب یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے کہ جہاں یہ سورج کو طلوع ہوتا ہوا دیکھتے ہیں وہیں سے وہ غروب بھی ہو رہا ہوتا ہے ایک دوسری قوم پر، جہاں سے اسے غروب ہوتا دیکھتے ہیں وہیں وہ ایک دوسری قوم پر طلوع بھی ہو رہا ہوتا ہے، جب یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے تب یہ سارے کے سارے اس بات کو مان جائیں گے۔ اگر اس وقت آج سے 14 صدیاں قبل کسی کو بتایا جاتا، یہ حقیقت سامنے رکھی جاتی، تو اس وقت کوئی بھی نہ مانتا کہ ہم تو اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں سورج سفر کر رہا ہے اور تم کہہ رہے ہو زمین گھوم رہی ہے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ لہذا اس وقت کوئی بھی نہ مانتا۔ اب بڑھتے ہیں ناظرین آگے، اور زمین، سورج، چاند، رات اور دن کے اختلاف کے حوالے سے ان کے مزید عقائد اور ان کی حقیقت آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ ان کا عقیدہ ہے کہ اللہ کا عرش آسمانوں میں ہے اور اللہ آسمانوں میں اپنے عرش پر بیٹھا ہوا ہے۔ عرش سے مراد تخت لیتے ہیں، جیسے کسی بادشاہ کا تخت ہوتا ہے جس پر بادشاہ بیٹھا ہے، یعنی تخت ایک مادی شے ہے۔ یوں تخت اگر مادی شے ہے تو ظاہر ہے ان کے مطابق اللہ بھی اس تخت پر بیٹھا ہوا زمین و آسمانوں سے الگ ایک مادی وجود ہے، مادی شے ہے جو زمین و آسمانوں سے الگ ہے۔ پھر یہاں تک کہتے ہیں کہ اللہ ہر رات کے پچھلے پہر ایسے نیچے اتر کر پہلے آسمان پر آتا ہے جیسے آپ سیڑھیوں سے اترتے ہیں، یعنی ہر رات اللہ زمین کے پہلے آسمان پر اترتا ہے جو کہ سطح زمین سے لے کر 3 تا 12 کلومیٹر تک بلند ہے، جس کا مطلب ہے کہ اللہ ہر رات 3 تا 12 کلومیٹر کی بلندی پر آتا ہے۔ اور آپ نے یہ بات اکثر سنی ہوگی، باقاعدہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو اللہ کے عرش کو آسمانوں میں تسلیم نہ کرے، جو اللہ کو آسمانوں میں اپنے عرش کے اوپر تسلیم نہ کرے، وہ مرتد، زندیق، کافر و مشرک ہے، یہاں تک کہ وہ واجب القتل ہے، اس کا قتل جائز ہے۔ اب ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر ان کے یہ عقائد و نظریات سچے ہیں تو پھر قرآن کو اس پر خاموش رہنا چاہیے تھا،
کیونکہ یہ عقائد تو قرآن کے نزول سے پہلے کے چلے آ رہے ہیں. یہ عقائد تو مشرکین عرب سمیت یہود و نصارہ کے تھے، اور آج بھی یہود و نصارہ کے یہی عقائد ہیں. اگر یہ سچے تھے تو قرآن کو ہر لحاظ سے اس موضوع پر خاموش رہنا چاہیے تھا، اور اگر قرآن اس پر خاموش نہیں رہتا تو اس کا مطلب بالکل صاف ظاہر ہے کہ قرآن ان کے ان باطل عقائد کو جڑ سے اکھاڑ پھینک رہا ہے اور ان کے برعکس حق کھول کھول کر واضح کر رہا ہے. اب ناظرین، ان کے عقائد و نظریات کے برعکس قرآن میں دیکھیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس بارے میں کیا کہا. اس وقت آپ کو سورہ ہود کی آیت نمبر 7 نظر آ رہی ہے. اس آیت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ فِي سِتَّةِ أَيَّامٍ وَكَانَ عَرْشُهُ عَلَى الْمَاءِ، اور جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے وہی ذات ہے. خلق کیا آسمانوں اور زمین کو 6 مراحل میں، اور تھا اس کا عرش ہے پانی پر. ناظرین کا کہنا ہے کہ عرش آسمانوں میں ہے جو کہ ایک تخت ہے، اور ان کے برعکس اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اس آیت میں کہنا ہے کہ اللہ کا عرش پانی پر تھا اور پانی پر ہے. دونوں بالکل متضاد باتیں ہیں اور حقیقت آپ کے سامنے ہے. عرش کہتے ہیں جو نظام وضع کر دیا اسے چلانے کو. اور ناظرین، جب آپ غور کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ زمین کا نظام پانی پر چل رہا ہے. پانی زمین پر چلنے والے نظام میں بنیاد کی حیثیت رکھتا ہے. اللہ کا عرش پانی پر ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے زمین پر جو نظام وضع کیا، اللہ زمین پر جو نظام وضع کر کے چلا رہا ہے اس کی بنیاد پانی پر ہے. یہ سارے کا سارا نظام پانی پر چل رہا ہے. یہ جو موت و حیات ہو رہی ہے، نباتات نکل رہی ہیں، یہ جو بارشیں برس رہی ہیں، یہ سارا نظام چل رہا ہے، اس کی بنیاد پانی پر ہے. یہ سارے کا سارا نظام پانی پر کھڑا ہے، یہ نظام پانی پر چل رہا ہے. اور پھر ناظرین کا کہنا ہے کہ اللہ آسمانوں اور زمین سے الگ آسمانوں میں ہے. اب دیکھیں کہ اس بارے میں اللہ سبحانہ وتعالی کا کیا کہنا ہے. سورہ الحدید کی آیت نمبر 4 میں اللہ سبحانہ وتعالی کا کہنا ہے وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَ مَا كُنْتُمْ، اور وہی ہے تمہارے ساتھ تم جہاں کہیں بھی ہو. یعنی تم جہاں کہیں بھی ہوتے ہو تو دیکھو وہاں کون ہے. جس کا وجود نظر آئے تو وہ اللہ ہی کا وجود نظر آئے گا. اور اسی کو اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن میں ایک اور پہلو سے بھی بالکل کھول کر واضح کر دیا. سورہ الحدید کی آیت نمبر 3 میں اللہ سبحانہ و تعالی کا کہنا ہے هُوَ الْأَوَّلُ وَالْآخِرُ وَالظَّاهِرُ وَالْبَاطِنُ، اور جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے، جو کچھ بھی ایگزسٹ کر رہا ہے، وہی ہے، وہی اول ہے اور وہی آخر ہے، اور وہی ظاہر ہے. جو کچھ ظاہر نظر آ رہا ہے وہی ہے، اور وہی باطن ہے جو چھپا ہوا ہے، جو نظر نہیں آ رہا. ناظرین غور کریں، اول کس کا اور آخر کس کا، ظاہر کس کا اور باطن کس کا. یعنی کیا ہے جو کھلم کھلا نظر آ رہا ہے، اور وہ کیا ہے جو کھلم کھلا نظر نہیں آ رہا، بلکہ ایک دوسرے میں یا ایک دوسرے کے پیچھے چھپا ہوا ہے، جو باطن ہے. اس آیت میں بالکل واضح کر دیا گیا کہ یہ اللہ ہے. ناظرین ان آیات میں اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کے اس عقیدے کو بھی بنیاد سے اکھاڑ کر رکھ دیا، جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ اوپر آسمانوں میں ہے، اللہ کا عرش آسمانوں میں ہے، آسمانوں پر ہے. اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کے ان عقائد کو جڑ سے بنیاد سے اکھاڑ کر رکھ دیا. اور ناظرین یہاں یہ بات بھی واضح کرنا بہت ضروری ہے کہ اللہ کا موضوع ایک وسیع موضوع ہے، جس پر الگ سے اِنَّا عَلَيْنَا بِيَانَهُ کے سلسلے کے تحت تفصیل کے ساتھ ہر پہلو سے بات کی جائے گی اور ہر سوال کا جواب دیا جائے گا. اللہ کیا ہے، اللہ پر کوئی سوال نہیں رہے گا. فی الحال بڑھتے ہیں آگے اپنے موضوع پر. ناظرین آپ نے خود دیکھا اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن میں کس قدر کھول کھول کر حق واضح کر دیا. محمد علیہ السلام کی بعثت سے پہلے مشرکین عرب ہوں یا یہود و نصارہ، ان سب کے سب کا متفقہ عقیدہ تھا کہ اللہ اوپر آسمانوں پر ہے. اگر یہ حق ہوتا تو قرآن اس پر بالکل خاموش رہتا. قرآن کو اس پر بالکل خاموش رہنا چاہیے تھا. لیکن کیا قرآن اس پر خاموش ہے؟ کیا قرآن اس پر خاموش رہا؟ حقیقت آپ کے سامنے ہے، قرآن خاموش نہیں رہا.
बल्कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में इनके इस अकीदे को यकसर मुस्तरद करते हुए इसके बिल्कुल बरक्स हक खोलकर वाज़ेह कर दिया कि तुम जहां कहीं भी हो तो देखो वहां कौन है। जो तुम्हें नजर आएगा वही तो अल्लाह है। इनका अकीदा था और आज भी है कि अल्लाह का अर्श आसमानों पर है, लेकिन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में इनके अकीदे को यकसर मुस्तरद करते हुए हक बिल्कुल खोल कर रख दिया कि अल्लाह का अर्श पानी पर है। अल्लाह का अर्श आसमानों पर नहीं है, अल्लाह का अर्श पानी पर है। अर्श कहते हैं निजाम चलाने को, और जब गौर करें तो आप पर बिल्कुल यह बात खुलकर वाज़ेह हो जाएगी कि जमीन में चलने वाला निजाम, इसकी बुनियाद पानी पर है। यह सारे का सारा निजाम पानी पर खड़ा है, यह निजाम पानी पर चल रहा है। अगर पानी को हटा दिया जाए तो जमीन एक बंजर और खंडर स्यारा बन जाएगा। यूं नाज़रीन, आपने देखा कि इनके अकायद क्या हैं, और इनके अकायद के बरक्स अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हकीकत को हर लिहाज से खोलकर आपके सामने रख दिया। आज भी अक्सरियत का यह अकीदा और नजरिया है कि अल्लाह ऊपर आसमानों में है। और यह अकीदा और नजरिया किन का था? यह अकीदा और नजरिया तो मुशरिकीन अरब समेत यहूद और निसारा का था कुरान के नुज़ूल से पहले। और आज भी मुशरिकीन अरब हूं या फिर यहूद और निसारा हूं, उनका आज भी यही अकीदा है। लेकिन क्या कुरान ने इसकी तस्दीक की? आया कुरान इसकी तस्दीक करने के लिए आया था? अगर कुरान में इस अकीदे पर इस हवाले से आयात आती हैं, कुरान में जिक्र आता है, तो आया इनके अकायद और नजरियात की कुरान तस्दीक करने के लिए उतरा था, तायद और तस्दीक के लिए उतरा था, या फिर इनका रद्द करने के लिए, इनके बरक्स जो हक है उसे खोलकर वाज़ेह करने के लिए उतरा था? यूं नाज़रीन, हकीकत आपके सामने है। आज भी आपको अक्सरियत ऐसी नजर आएगी जिनका कहना यह है कि अल्लाह का अर्श आसमानों पर है, अल्लाह अपने अर्श के ऊपर है आसमानों पर। लेकिन कुरान क्या कहता है? यह हकीकत आपने जान ली, हकीकत हर लिहाज से आपके सामने है। और बढ़ते हैं नाज़रीन आगे इनके मजीद अकायद और नजरियात की तरफ। इनका अकीदा है कि जमीन हरकत नहीं कर रही, जमीन एक जगह पर साकित है, और सूरज, चांद, सितारे वगैरह सब के सब जमीन के गिर्द हरकत कर रहे हैं। अब देखें इस बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में क्या कहा। सूरह रद की आयत नंबर 2 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, अल्लाहुल्लज़ी रफ़अ अस्समावाति बिग़ैरि अमदिन तरौनहा सुम्मा इस्तवा अलल अर्शि व सख़्ख़र अश-शम्स वल क़मरा कुल्लुन यजरी लिअजलिन मुसम्मा। अल्लाह है, वही जात है, बुलंद है आसमान बगैर किसी एक भी सतून के, देख रहे हो हमें उसे। फिर इस्तवा हुआ अर्श पर और सखर किया सूरज और चांद को, तमाम के तमाम तैर रहे हैं अजले मुसम्मा तक, यानी उनकी एक मुद्दत तय कर दी, उन सब के खात्मे का एक वक्त तय कर दिया। जब तक कि वो वक्त नहीं आ जाता तब तक तमाम के तमाम उसी तरह तैरते रहेंगे जैसे आज तैर रहे हैं। अब नाज़रीन गौर करें, तमाम के तैरने का जिक्र किया गया और बतौर मिसाल सिर्फ 2 का नाम लिया। अब अगर दोनों सितारे हैं तो इसका मतलब है कि तमाम के तमाम सितारे तैर रहे हैं और तैरते रहेंगे जब तक उनकी अजले मुसम्मा नहीं आती आती। और अगर दोनों सितारे नहीं हैं तो इसका मतलब है कि जो ये दोनों हैं इस तरह के तमाम तैर रहे हैं और तैरते रहेंगे अपनी अजले मुसम्मा तक। पहले नाज़रीन सूरज का जिक्र है और सब जानते हैं कि सूरज जलता हुआ आग का गोला है, यानी सूरज एक सितारा है। और चांद जलता हुआ गोला नहीं है बल्कि चांद मादे का गोला है जिसे सैयारा कहते हैं, यानी चांद एक सैयारा है। यूं नाज़रीन अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने एक सितारे और एक सैयारे का जिक्र करते हुए तमाम के तमाम सितारों और सैयारों के अजले मुसम्मा तक तैरने का वाज़ेह अल्फाज में जिक्र कर दिया। अब अगर तो जमीन ना सितारा है ना ही सैयारा, तो फिर इस आयत में जमीन के तैरने का जिक्र नहीं है। और अगर जमीन इनमें से एक है तो फिर यह बात बिल्कुल वाज़ेह है कि जमीन भी अपने मदार में इंतहाई तेज रफ्तारी में सफर कर रही है। जमीन भी अपने मदार में तैर रही है अपनी अजले मुसम्मा तक। जब तक जमीन के खात्मे का वक्त नहीं आ जाता तब तक जमीन भी बाकी तमाम के साथ तैरती रहेगी। और यह बात हर कोई जानता है कि जमीन आग का गोला नहीं, यानी जमीन एक सितारा नहीं, बल्कि जमीन मादे का गोला, जमीन एक सैयारा है। जब जमीन एक सैयारा है तो फिर कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने जमीन के अपने मदार में तैरने का भी
राज खोल कर आपके सामने रख दिया। इस तरह आप अगली आयत में देखें, सूरह अल-अंबिया की आयत नंबर 33 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा, वहुवल्लज़ी खलक़ल लैला वन्नहारा वश्शम्स वल-क़मरा कुल्लुन फ़ी फ़लकिन यस्बहून। और जो कुछ भी है वही जात है, खलक किया लैल को और नहार को और सूरज को और चांद को, तमाम के तमाम इंतहाई तेज रफ्तारी से अपने अपने मदार में तैर रहे हैं, जैसे उनको हुक्म दिया गया, जिससे उन पर आयत जिम्मेदारी पूरी हो रही है। नाज़रीन, ये आयत और भी बहुत बड़ा राज खोलकर रख देती है। आप पीछे जान चुके हैं कि लैल और नहार का आना जाना, जमीन का अपने ही महवर पर घूमना। लैल आधी जमीन और नहार आधी जमीन, यूं ये पूरी जमीन बन जाती है। लैल और नहार को जमा करें तो ये पूरी जमीन बन जाती है। यूं आप आयत में देख सकते हैं, खलक़ल लैला वन्नहारा वश्शम्सा वल-क़मरा। लैला वन्नहारा, लैल आधी जमीन, नहार आधी जमीन, यूं ये मुकम्मल जमीन बन गई। तो यहां मुकम्मल जमीन का जिक्र हो रहा है लैल और नहार की सूरत में, और आगे सूरज और चांद का जिक्र है। और फिर आगे कहा कुल्लु, तमाम के तमाम, यानी के जितने भी ऐसे हैं सितारे और सियारे, तमाम के तमाम जो हैं वो अपने अपने मदार में तैर रहे हैं इंतहाई तेजी से, जैसे उनको तैरने का हुक्म दिया गया, जिससे उन पर आयत जिम्मेदारी पूरी हो रही है। आप अपनी आंखों से आयत में देख रहे हैं लैल आधी जमीन और नहार आधी जमीन, यूं ये पूरी जमीन बन जाती है। लैल और नहार की सूरत में पूरी जमीन का जिक्र किया, इसके फौरी बाद सूरज और चांद का जिक्र किया गया। फिर कहा गया कि तमाम के तमाम अपने मदार में इंतहाई तेज रफ्तारी से तैर रहे हैं, यानी ना सिर्फ जमीन अपने ही महवर पर घूम रही है जिससे रात और दिन हो रहे हैं, बल्कि जमीन सूरज और चांद की तरह भी अपने मदार में इंतहाई तेज रफ्तारी से तैर रही है। और नाज़रीन, ऐसी कई आयात हैं कुरान में जिनमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरज, चांद समेत तमाम के तमाम सितारों और सैयारों के साथ जमीन के भी अपने मदार में तैरने का जिक्र किया, जैसा कि आप इस आयत में भी देख सकते हैं। सूरह लुकमान आयत नंबर 29, अलम तरा अन्नल्लाह यूलिजुल लैला फिन नहारी व यूलिजुन नहारा फिल लैली व सखर शम्स वल कमर कुल्लुन यजरी इला अजलिन मुसम्मा। क्या नहीं देखा, क्या नहीं देख रहे? इसमें कुछ शक नहीं, अल्लाह था यूलिज हो रही है लैल नहार में और यूलिज हो रही है नहार लैल में, और सखर किया सूरज और चांद को, तमाम के तमाम अपनी अपनी अजले मुसम्मा यानी तयशुदा खात्मे के वक्त तक तैर रहे हैं और तैरते रहेंगे। नाज़रीन, यूलिजुल लैला फिन नहारी व यूलिजुन नहारा फिल लैली क्या है? यह बात पीछे बहुत सराहत के साथ बयान हो चुकी। ये अल्फाज इस बात की वजाहत करते हैं, इस बात को वाज़ेह करते हैं कि जमीन अपने ही महवर पर घूम रही है, जिससे जमीन का वो हिस्सा जो अंधेरे में है वो रोशनी में चला जाता है, जिससे उस पर दिन हो जाता है, और जो हिस्सा रोशनी में है वो अंधेरे में चला जाता है, जिस वजह से उस पर रात हो जाती है। और यह सिलसिला मुसलसल चल रहा है। यूं ये बात तय होगी कि जमीन अपने ही महवर पर घूम रही है। अब लैल आधी जमीन और नहार आधी जमीन, यूं ये पूरी जमीन पूरी अर्द बन जाती है। आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सूरज और चांद समेत तमाम के तैरने का जिक्र कर दिया, यानी जमीन, सूरज, चांद समेत तमाम के तमाम सितारे और सियारे अपने अपने मदार में तैर रहे हैं और इसी तरह तैरते रहेंगे तब तक जब तक कि उनके खात्मे का वक्त जो तय किया गया वो नहीं आ जाता। नाज़रीन, आपने अपनी आंखों से देखा और कानों से सुना कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ना सिर्फ जमीन का अपने ही महवर पर घूमने का राज खोल दिया, बल्कि जमीन, सूरज, चांद समेत तमाम के तमाम सितारे सियारे अपने अपने मदार में भी तैर रहे हैं। तमाम के तमाम सितारे और सियारे ना सिर्फ अपने ही महवर पर भी घूम रहे हैं जैसे जमीन घूम रही है, बल्कि वो अपने अपने मदार में भी हर लिहाज से गोलाई में आगे को तैर रहे हैं। और उस वक्त तक यही सिलसिला चलता रहेगा जब तक कि उनकी जो अजल खलत कर दी गई वो नहीं आ जाती, यानी उनकी मौत का वक्त, उनके खात्मे का वक्त जब तक नहीं आ जाता तब तक वो इसी तरह तैरते रहेंगे, इसी तरह घूमते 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 अपने अपने मदार में तैरते हुए आगे बढ़ते रहेंगे।
یوں نہ صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس قرآن میں 14 صدیاں قبل عظیم تر رازوں سے پردہ اٹھا دیا تھا جب کوئی انسان ان باتوں کا تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس وقت کے یہود و نصارہ ہو یا مشرکین عرب یا پھر موجودہ وہ لوگ جو ان کی مسل ہیں، ان سب کے جھوٹے بے بنیاد و باطل عقائد کو چاک کر کے رکھ دیا۔ ناظرین آپ خود غور کریں، اگر زمین ساکت ہوتی، سورج چاند سمیت باقی ستارے اور سیارے زمین کے گرد گھوم رہے ہوتے تو ان کی رفتار میں فرق ہونے کی وجہ سے بالکل واضح فرق نظر آنا چاہیے تھا، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ ایسا نظر نہیں آتا، بلکہ اس کے برعکس جب آپ دیکھتے ہیں تو ایسا نظر آتا ہے جیسے وہ سب کے سب ایک وجود کی طرح سفر کر رہے ہیں۔ بالکل ایسے ہی جیسے آپ گاڑی میں سفر کر رہے ہوتے ہیں تو درخت، گھر، جانور وغیرہ سمیت سب کا سب آپ کو پیچھے کو سفر کرتا ہوا نظر آتا ہے، تو کیا وہ سب کے سب پیچھے کو سفر کرتے ہوئے جا رہے ہوتے ہیں، یا پھر وہ سب کا سب تو اپنا اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں، اپنے اپنے سرکل میں ہوتے ہیں، مگر آپ جس پر سوار ہوتے ہیں وہ شے سفر کر رہی ہوتی ہے۔ بالکل اسی طرح ناظرین آپ زمین پر سوار ہیں، زمین گھوم رہی ہے، وہ سواری گھوم رہی ہے جس پر آپ موجود ہیں، اس وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ تمام کے تمام ستارے اور سیارے، سورج، چاند وغیرہ گھوم رہے ہیں۔ یوں اس پہلو سے بھی حقیقت آپ کے سامنے ہے، حقیقت حق ہر لحاظ سے آپ کے سامنے ہے۔ بڑھتے ہیں ناظرین ان کے مزید عقائد و نظریات کی طرف۔ ان کا عقیدہ تھا کہ روشنی چاند کی اپنی ہے، لیکن دیکھیں اس بارے میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا۔ سورہ یونس کی آیت نمبر 5 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، جو کچھ بھی موجود ہے، جو کچھ بھی ایگزسٹ کر رہا ہے، جو کچھ بھی نظر آ رہا ہے، وہی ذات ہے۔ کر دیا سورج کو جلتا ہوا روشنی دینے والا اور چاند کو ٹھنڈا روشنی دینے والا۔ یعنی سورج جلتا ہوا چراغ ہے، سورج کی روشنی میں حرارت ہے، گرمی ہے، لیکن چاند ایسا نہیں ہے، چاند کی روشنی ٹھنڈی ہے، جس کا مطلب بالکل واضح ہے کہ روشنی چاند کی اپنی نہیں بلکہ وہ سورج سے لے کر منعکس کر رہا ہے۔ اور اسی کا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کئی مقامات پر واضح الفاظ میں بھی ذکر کر دیا۔ سورہ الفرقان کی آیت نمبر 61 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں، اور کر دیا آسمان میں سراج، یعنی سورج روشنی دینے والا، اور چاند اس کی روشنی لے کر منعکس کرنے والا، یعنی چاند کو ریفلیکٹر بنا دیا، اور ایسا ریفلیکٹر کہ سورج سے گرم روشنی لے کر اسے نور بنا کر یعنی ٹھنڈی روشنی بنا کر آگے بھیجتا ہے۔ اسی طرح اگلی آیت میں دیکھیں، سورہ نوح کی آیت نمبر 16 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کہنا ہے، اور کر دیا چاند کو ان میں نور اور سورج کو روشنی دینے والا چراغ۔ ناظرین ان آیات میں بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے اس عقیدے کو بھی پاش پاش کر دیا کہ چاند کی اپنی روشنی ہے۔ یوں ناظرین آپ نے جان لیا کہ ان کے عقائد و نظریات اور ان کے برعکس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حق کو کس قدر کس طرح کھول کھول کر بالکل واضح کر دیا۔ اب ناظرین حیران کن اور چونکا دینے والی بات تو یہ ہے کہ قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے مشرکین عرب اور یہود و نصارہ کے اس باطل عقیدے کو پاش پاش کر دینے سے اور حق بالکل کھول کھول کر رکھ دینے سے چاہیے تو یہ تھا کہ اپنے آباء و اجداد کے ان باطل عقائد کو ترک کر دیا جاتا جو نسل در نسل چلتے آ رہے ہیں، لیکن آج یہود و نصارہ سمیت خود کو امت مسلمہ کہلوانے والوں نے الٹا قرآن کی طرف سے کھولے جانے والے حقائق پر اعتراضات داغنا شروع کر دیے۔ حق اس قدر کھول دیے جانے کے باوجود حق سے اختلاف کرنا شروع کر دیا اور حق سے اختلاف کر رہے ہیں۔ مذہبی طبقے کی اکثریت بالخصوص عرب دنیا کے سلفی مکتبہ فکر کے علماء کے نام پر جو حالات اور بر صغیر کی نامور شخصیات جن میں سر فہرست بریلوی فرقے کے بانی احمد رضا خان بریلی نے انتہائی مضحکہ خیز اعتراضات اٹھائے، ان علماء کے نام پر جو علامہ سعودی عرب کے ملا اس معاملے میں سب سے آگے آگے تھے اور آج بھی سب سے آگے آگے ہیں۔ یہاں تک آپ یہ بات جان چکے کہ جو کچھ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا، جو کچھ بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا، آج اکثریت اس سے اختلاف کر رہی ہے، قرآن سے جھگڑا ہی کر رہی ہے، اکثریت قرآن کے خلاف ہی چل رہی ہے، اکثریت انہی عقائد و نظریات پر ڈٹی ہوئی ہے جو قرآن کے نزول سے پہلے موجود تھے، جو قرآن کے نزول سے پہلے پائے جاتے تھے، جو نسل در نسل منتقل ہو رہے ہیں، اکثریت انہی عقائد پر ڈٹی ہوئی ہے۔
لیکن ان کے ان عقائد کے برعکس قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی نے کیا کہا؟ یہ حقائق ہر لحاظ سے آپ کے سامنے ہیں۔ قرآن میں اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے حق بالکل کھول کھول کر واضح کیے جانے کے باوجود حق تسلیم کرنے کی بجائے ان لوگوں نے جو اختلاف کیا، جو اعتراضات اٹھائے اور آج بھی اٹھا رہے ہیں، آئندہ ہم ان اعتراضات کو آپ کے سامنے رکھیں گے اور ان اعتراضات کی حقیقت بھی چاک کر آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب ناظرین بات کریں گے قرآن کی طرف سے کھولے جانے والے ان حقائق پر، ان کی طرف سے اٹھائے جانے والے اعتراضات پر۔